بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع ہے نشوہ نام کا مطلب, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات ہیں. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں, عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. نام نشوہ, معنی پہلی خبر خوشبو مہک, جنس لڑکی, زبان عربی, لکی نمبر ایک, مذہب مسلم, نام لکی دن اتوار منگل, لکی رنگ سرخ زنگ نما ہلکا سبز, لکی پتھر پکھراج, لکی دھاتے تانبا. نشوہ نام کی تفصیل. نشوہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے. نشوہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر ایک مانا جاتا ہے. نشوہ نام کا مطلب پہلی خبر خوشبو مہک ہے, جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار منگل شامل ہیں. خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے تانبا شامل ہیں. نشوہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ زنگ نما ہلکا سبز شامل ہیں. نشوہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں پکھراج شامل ہیں. دوستو, اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں. دوستو, عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں. شکریہ.